دوستو یہ ہمارے طلحہ صاحب ہیں اور یہ ہمارے نوشروان عباس صاحب ہیں، یہ دونوں فریقین اس پہ ایگریمنٹ پہ دستخط کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ برانچ کا ایگریمنٹ ہو گیا ایک بٹا دو کا، ایک بٹا دو کا ہاف ایگریمنٹ ہوتا ہے کہ ان سے 13,000 روپے میں بچوں کا جوڑا واپس لیا جائے گا۔ اگر یہ ادھر ہی سیل کرتے ہیں پھر تو ان کو 50% شیئر ہی دیے جائیں گے، لیکن فی الحال ان کا، اور اگر ادھر لائیں گے تو 13,000 روپے کا جوڑا لیا جائے گا۔ اب باقی ویڈیو کو دیکھیں، بور ہونا نہیں ہے، آپ کو تفصیلی ویڈیو ہم سمجھا رہے ہیں۔ یہ ایگریمنٹ ہو گیا اس کا، یہ انہوں نے، ان کو ہم نے دیے 8 نر، 4 2 بڑے نر اور 4 چھوٹے نر اور 16 مادائیں، وہ بھی پریگننٹ انہوں نے لی، 61,000 انہوں نے ایکسٹرا پے کیا ہے اور ان کے ساتھ 50 سال کا ایگریمنٹ ہو گیا۔ باقی ڈیٹیل بعد میں شیئر کرتے ہیں۔ یہ ابھی دوستوں مال اس کا جا رہا ہے، آپ بھی اس طرح کا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ یہ بھائی آئے ہیں ملیشیا سے اور ان سے ہم نے ملیشیا چھڑوا دیا کہ آپ پاکستان میں ملیشیا سے زیادہ پیسے کمائیں گے، تو یہی ہوتا ہے۔ ابھی آپ کو ویڈیو کے دوران ہم بتائیں، کچھ لوگ نئے فارمر دیکھ لیں کہ یہ کیا نظام کتاب ہے۔ دیکھو یہ بچے ہوتے ہیں، یہ 35,000 کا ہم آپ کو جوڑا دیتے ہیں، جو درمیانہ عمر کے پٹھے ہوتے ہیں جیسے یہ ہو گیا، یہ آپ کو 75,000 روپے کا جوڑا دیتے ہیں، 65,000 کی مادی، 10,000 کا نر، بچوں میں 30,000 کی مادی، 5,000 کا نر، اور بریڈر میں 55,000 کا نر اور 85,000 کی مادی، اور اگر پریگننٹ مادی لیں تو 95,000 کی ہے۔ یہ آپ کی خرید ہو گئی، آپ بچے لیں گے تو 5 مہینے انتظار کریں گے، پٹھے لیں گے تو دو تین مہینے انتظار کریں گے، بریڈر لیں گے تو ڈائریکٹ بچے دیں گے۔ یہ آپ سے، یہ پاس بچے آئیں گے اور بچے آپ سے ہم 26,000 روپے کا جوڑا واپس خریدیں گے۔ اب آپ تھوڑی تکلیف کریں، مجھے واٹس ایپ پہ اپنا نام اور شہر کا نام بھیجیں 0300-294-9494، تو آپ کو ساری معلومات بھیج دیتا ہوں۔ یہ بھائی کراچی سے ہیں محترم، آپ کا کیا نام ہے؟ ذوالفقار علی صاحب، اسپیشل کراچی سے ہیں، کس لیے آئے ہیں آپ؟ خرگوش لینے کے لیے، تو اس کو بھی ہم خرگوش دے کے روانہ کریں کراچی۔ اب آپ خود سوچیں، ان لوگوں نے ہمارے اوپر دو تین سال ریسرچ کیا۔ یہ بھائی کے، یہ برانچ والے کو، یہ دیکھو یہ دو پنجرے اس کو دیے ہیں اور خرگوش اس میں لوڈ ہو رہے ہیں۔ برانچ میں آپ کو فائدہ یہ ہے کہ آپ کا برانچ ادھر بن گیا، آپ سے 26,000 کا جوڑا تو ادھر لیا جاتا ہے لیکن ادھر آپ کے لوگ آپ سے لیں گے، ہمارے پاس لوگ نہیں آئیں گے، آپ کی برانچ ہے تو آپ سے لیں گے، تو آپ کو 70,000 روپے ایک جوڑے کی ملتے ہیں، یعنی ہم 1,40,000 کا فل بریڈر جوڑا دے رہے ہیں آپ کو، تو آپ ہماری کسی برانچ سے لیتے ہیں، ادھر بھی آپ کو 1,40,000 کا جوڑا ملتا ہے، تو وہ برانچ والے کو ہم اس میں 70,000 روپے دیتے ہیں۔ اگر آپ برانچ لیتے ہیں تو ادھر آپ کے خرگوش سیل ہوں گے، تو سمجھو آپ کا 70,000 روپے کا ایک جوڑا سیل ہو رہا ہے۔ امید ہے آپ سمجھ چکے ہوں گے، آپ واٹس ایپ پہ میسج کریں تو ساری معلومات آپ کو بھیج دیتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔ سر دوستو، سارے خرگوش اس کے اندر ہم نے ڈال دیے، سوری اس کے اندر نہیں ڈالے، اس کے اندر ڈال دیے، اور ایک ایک خانے میں 3 خرگوش ڈال دیے۔ ابھی بارش کا بھی خطرہ نہیں ہے، بارش ہوگی تو پیچھے نہیں لگے گی، اور یہ لگ جا رہے ہیں۔ آپ رابطہ کریں، آپ کو ساری ڈیٹیل سمجھاتے ہیں، ایک اچھے کاروبار کو کریں جس سے آپ 5-6 لاکھ 7 لاکھ مہینے کا کمائیں۔ باہر ملک میں آپ 2-2.5 لاکھ کماتے ہیں، سرکاری نوکری میں 1-1.5 لاکھ تنخواہ ہے، اس سے گزارا کرنا آج کے دور میں مشکل ہے۔ گڈ بائے دوستو، جا رہے ہیں، اللہ حافظ۔ یہ نوشروان عباسی صاحب اور دوسرا بھائی، انہوں نے پارٹنرشپ کیا، تقریباً ان کا ٹوٹل 9 لاکھ روپے خرچہ آیا، لیکن آپ کی فل اگریمنٹ میں 8 لاکھ میں برانچ تیار ہو سکتے، کیونکہ بردو اگریمنٹ میں ان کے وہ برتن شرطیں زیادہ تھے، اور 160 روپے تو خالی پریگنینسی فیس تھی، 16 مادائیں تھی پریگنینسی۔ آپ فل اگریمنٹ کریں گے تو آپ کو 8 مادائیں کا 80,000 روپے پڑے گا اگر آپ پریگنینٹ دیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ واٹس ایپ پہ میسج کریں، معلومات بتاتا ہوں۔